نہ ملا. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جسم اور روح کے ساتھ بنایا ہے, اور جسم کا تذکرہ اللہ نے تفصیل سے قرآن میں بیان کیا ہے, اور روح کے تعلق سے اللہ نے خاموشی اختیار کی ہے. روح کی تفصیل اللہ نے نہیں بیان فرمائی, روح آسمان سے آئی ہے, جسم مٹی سے بنا ہے. چونکہ جسم مٹی سے بنا ہے, اس کی جتنی ضروریات ہیں یہ مٹی سے پوری ہوتی ہیں, لیکن روح چونکہ آسمان سے آئی ہے, اس کی جتنی ضروریات ہیں وہ آسمان سے آئے ہوئے اعمال سے پورے ہوتے ہیں. اگر روح آدمی جسم کو غذا نہ دے تو جسم کمزور ہو جائے گا, روح کو غذا نہ دے تو روح کمزور ہو جائے گی. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, ان دونوں کو غذا پہنچانا ضروری ہے کہ روح بھی مضبوط ہو جسم بھی مضبوط ہو. اب روح کیسے مضبوط ہوگی, یہ روح کیا چیز ہے؟ کہ ایک دفعہ کفار مکہ گئے یہودیوں کے پاس, اقنس بن قریش اور عاص بن وائل, یہ گئے, انہوں نے کہا بھائی ہمارے پاس جو مکہ میں جو نوجوان ہے جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, ہم اس کو کیسے ٹیسٹ کریں کہ یہ نبی سچا ہے کہ جھوٹا ہے؟ انہوں نے کہا ان سے تین سوال پوچھو اس نبی سے, کہ اگر وہ ان سے پہلا سوال پوچھو اصحاب کہف کون تھے, پھر دوسرا سوال پوچھو ذوالقرنین کون تھے, پھر تیسرا سوال پوچھو روح کیا ہے. تو وہ پہلے دو سوالوں کا جواب دے دیں اور تیسرے سوال پر خاموشی اختیار کر لیں تو سمجھ لو کہ وہ نبی سچے ہیں. کہ اگر وہ تیسرے سوال کے اوپر بھی فلسفے بیان کرنا شروع کر دیں تو سمجھ لو کہ یہ نبی جھوٹے ہیں. تو وہ خوشی خوشی گھوڑے دوڑاتے ہوئے آئے, انہوں نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہمارے تین سوال ہیں, اپنے کا پوچھو کہ اصحاب کہف کون تھے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا اتارا, ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا اذ ابا الفتیۃ الی الکہف فقالوا ربنا آتنا. یہ ساری کی ساری آیت اللہ نے اتاری, اور اصحاب کہف کا تفصیلی قصہ اللہ نے اتارا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سنایا کہ اصحاب کہف یہ تھے, یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا. تو پھر انہوں نے کہا ذوالقرنین کون تھے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اتارا, ویسألونک عن ذوالقرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا انا مکننا له فی الارض وآتیناہ من کل شیء سببا فاتبع سببا. یہ سارا تفصیلی قصہ اللہ نے سنایا, تو اللہ کے نبی نے ان کو سنایا. پھر انہوں نے پوچھا کہ روح کیا ہے, روح کیا ہے؟ ابھی وہ انتظار میں کھڑے ہیں کہ اس پر بھی کوئی لمبا فلسفہ بیان فرمائیں گے. تو عجیب, اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اتارا, یسألونک عن الروح, اے نبی جی آپ سے پوچھتے ہیں کہ روح کیا ہے؟ قل الروح من امر ربی, قل الروح من امر ربی, کہ ان سے کہو کہ روح اللہ کا امر ہے, ایک اللہ کا حکم ہے, وہ امر ہے, وہ آتا ہے تو وہ پڑ جاتی ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, ہم نے تمہیں بہت تھوڑا علم دیا ہوا ہے. کتنا مختصر جواب آیا, بس ایک لائن میں اللہ نے ختم کر دیا کہ روح اللہ کا امر ہے اور تمہیں تو علم ہم نے بہت تھوڑا دیا ہوا ہے. اسے پہلے بھی میں نے ایک قصہ بیان کیا تھا کہ 2012 یا 2013 کا ذلحجہ کا مہینہ تھا, حج ختم ہو چکا تھا. تو حج کے بعد حج کے ارکان, وہ عرفہ کا دن ہو چکا تھا, یہ منا کے ایام چل رہے تھے غالباً. تو اس وقت نا ایک پیشنٹ کو لایا گیا ہاسپٹل میں ہمارے پاس, وہ ترکی کا حاجی تھا, جوہری احمد اس کا نام تھا. تو آج نام بھی اس کا ذہن سے نہیں نکلا, تو جوہری احمد اس کا نام تھا. کوئی ایج اس کی اراؤنڈ 55 ایئرز تھی, 50-55 ایئرز, اچھا خاصا خوبصورت تگڑا سا پیشنٹ تھا. تو اس کو سیویئر چیسٹ پین اٹھا, تو اس کو لے کے آئے ہاسپٹل میں. تو اس کو ڈائگنوز کیا, سکیننگ کی, تو اس کو ایورٹک انیوریزم تھا. انیوریزم کہتے ہیں یہ ایورٹا جو دل کے اوپر کی سب سے بڑی رگ ہے, وہ ایسے سویل ہو گئی تھی, پھول گئی تھی اور پھٹنے کے قریب تھی. اٹس اے ویری سیریس کنڈیشن, اینی ٹائم دیٹ کین بسٹ اپ اینڈ پیشنٹ کین ڈائی اینی ٹائم. تو اس کی مثال آپ یوں سمجھے جیسے بلون, جو بچوں کو پھونکنے کا بلون ہے, اگر کسی وجہ سے اس کے کسی ایک پارٹ میں ویکنس رہ جائے تو وہ بلون کے اوپر ایک بلون جیسا آ جاتا ہے, وہ پتلا سا حصہ ہوتا ہے, اس کو اگر انگلی پہ لگا تو وہ پھٹ جاتا ہے. تو اس کو انیوریزم کہتے ہیں, انیوریزم. تو وہ ایورٹک انیوریزم, ایورٹا کے اوپر انیوریزم ہو گیا تھا. تو اس کو ایمرجنسی سرجری پلان کی گئی اور رات کے 12 بجے تقریباً اس کی سرجری شروع ہوئی. وہ سرجری میں وہ ایورٹا کو نکال دیتے ہیں اور بعض ہمارا پتہ ایورٹک والو کے ساتھ, یا اگر ایورٹک والو اچھا ہے تو صرف ایورٹا آرٹیفیشل لگا کے چینج کرتے ہیں, دل کے اوپر کا پوری رگ چینج کرتے ہیں. ویری بگ پروسیجر, ویری لینتھی پروسیجر, سم ٹائمز اٹ ٹیکس مور دین 12 آورز, سم ٹائمز 8 آورز. تو وہ ڈیپینڈس آن دا کنڈیشن آف دا پیشنٹ. تو اس کو رات بھر آپریٹ کرتے رہے, اس کو رات بھر آپریشن ہوتا رہا. تو صبح تقریباً 8:30-9 بجے کے قریب اس کی سرجری ختم ہوئی اور ساری اس کو چینج کر دیا, اور دل کی دھڑکن سب صحیح چل رہی ہے, بلڈ پریشر صحیح ہے, اس کا ہارٹ بیٹ وغیرہ سب صحیح چل رہا ہے. تو اس کے چیسٹ کو کلوز نہیں کیے, عام طور پر اس لیے کرتے ہیں کہ یہ جو اسٹرنم اوپن کیے ہوتے ہیں, جو نارمل سرجریز ہوتے ہیں اس میں تو کلوز کر دیتے ہیں, لیکن اس کو جس کو ایکسپیکٹڈ ہو شاید دوبارہ اس کو کچھ ضرورت پڑے سرجری کی, تو اس کو کھلا رکھ کے صرف اوپر سے ایک گلوز رکھ کے کلوز کر دیتے ہیں تاکہ فوراً ایمرجنسی میں اوپن کر سکیں. تو ایسا رکھ کے نا اس کو بیڈ پہ شفٹ کر رہے تھے, آپریٹنگ بیڈ سے ICU بیڈ پہ.
تو جیسے اس کو شفٹ کیا تو ایک دم سے اس کی دل کی دھڑکن جو ہارٹ ریٹ تھا وہ نیچے جانا شروع ہو گیا، بلڈ پریشر اس کا نیچے جانا شروع ہو گیا اور بالکل اس کی کنڈیشن خراب ہونی شروع ہوئی. کبھی کیا ہوا، اس کو واپس شفٹ کرو. تو فوراً اس کو آپریٹنگ بیڈ پہ شفٹ کیا تو بالکل سب کچھ زیرو ہو گیا، ہارٹ ریٹ واو زیرو، بلڈ پریشر زیرو، ای سی جی ختم. اب سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ رہے، اس کو ہوا کیا ہے؟ انستھیشیا والوں سے پوچھتے، وہ بھی کہتے بھائی ہمیں بھی نہیں پتا کیا ہوا، ہم نے تو کچھ کیا بھی نہیں، کچھ ایکسٹرا ڈرگ بھی نہیں دیا، تو بالکل سب صحیح صحیح چل رہا تھا. تو پھر اس کو فوراً ڈریپس وریپس کر کے نا پھر اس کو چیسٹ کو اوپن کیا تو دیکھا دل تو بالکل سویا ہوا ہے، خاموش، دھڑکنا بھول چکا ہے دل. تو وہ جو آپریٹنگ سرجن تھا ڈاکٹر وشال گندور، بہت نیک انسان ہے، سعودی کا ون آف دا ٹاپ کارڈیک سرجن ہے، وہ بھی آ گیا. تو چونکہ پوری رات کی محنت تھی تو اس کو شاک دیتے ہیں دل کو، وہ اس کو کہتے ہیں انٹرنل ڈی فیب، اس سپونس جیسے ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ دل پہ لگا کے باہر سے اس کو شاک دیتے ہیں. تو شاک دیتے تو وہ ایسے اچھلتا تھا اور پھر سو جاتا تھا، شاک دیتے تو پھر ایک بار دھڑکتا تھا پھر سو جاتا تھا. تو وہ جو سرجن ہے اس نے دل کے پیچھے ایک ہاتھ رکھا اور دوسرے ہاتھ سے دل کو ایسے دبانا شروع کیا، پمپ کرنا شروع کیا جیسے دل پمپ کرتا ہے، اور وہ دباتا تھا اور ذکر کرتا تھا، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. جب وہ پمپ کرتا تھا تو چونکہ بلڈ ایجیکٹ ہوتا ہے ہارٹ سے تو تھوڑا سا ہارٹ ریٹ بھی آتا تھا، ای سی جی بھی آتی تھی، بلڈ پریشر بھی آتا تھا، پھر چھوڑتا تو پھر دل سو جاتا تھا. تو عام طور پہ کوئی 10 12 15 منٹ کرنے کے بعد اس کو چھوڑ جانا چاہیے کہ یہ تو مردہ ہو گیا، ابھی تو اس کے اندر جان کہاں سے آئے گی. لیکن پوری رات کی محنت تھی اور سب کھڑے، سب تھکے ہوئے، سارے رات جاگے ہوئے ہیں اور سب کے چہرے مرجھائے ہوئے تھے. وہ مستقل وہ چھوڑ نہیں رہا تھا نا، وہ ذکر کرتا تھا اور دباتا جاتا تھا، ذکر کرتا تھا دباتا جاتا تھا. میں نے ٹائم دیکھا تقریباً 9 بجے سے لے کر 9:25 یا 9:30 بجے تک وہ تھک رہا تھا لیکن دباتا جا رہا تھا آدھے گھنٹے تک نا. تو تقریباً 25 30 منٹ کے بعد اس کے دل کی دھڑکن شروع ہو گئی. تو جیسے ہی دل کی دھڑکن شروع ہوئی نا تو وہ جو سرجن تھا اس کی زبان سے جو بے ساختہ جو بول نکلا وہ میں سنانا تھا، بے ساختہ بالکل. جیسے دل کی دھڑکن شروع ہوئی اس نے کہا قل الروح من امر ربی، قل الروح من امر ربی، ان سے کہو یہ روح ہے، یہ اللہ کا امر ہے، شف شف ہذا روح. اس نے ہم سے کہا دیکھو دیکھو یہ ہے روح جو اللہ تعالیٰ ڈالتا ہے. تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا اس کی سیدھے طرح، میں نے کہا ماشا اللہ کان، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، وما لم یشا لم یکن، وہ نہ چاہے تو کوئی کروا ہی نہیں سکتا، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین. اور میں نے دوسری آیت پڑھی، یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، وہ زندہ میں سے مردے کو نکالتا ہے، مردے میں سے زندے کو نکالتا ہے. تو ہمارے سامنے وہ مصر کا سرجن کھڑا تھا ڈاکٹر ایہاب، اس نے کہا ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ بے شک اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. پھر سب کچھ صحیح ہو گیا، اس کی جان کہاں سے آئی، یہ اللہ نے ڈالا. پھر اس کو واپس شفٹ کیا آئی سی یو میں، 2 دن کے بعد واپس لے کے آئے، اس کا چیسٹ کلوز کر دیا، پھر واپس شفٹ کیا، وہ چلنے لگا، وہ پھرنے لگا، وہ صحیح ہو کے فلائٹ میں بیٹھ کے اڑ کے چلا گیا ترکی. تو یہ کیسے ہوا؟ یہ اللہ کی قدرت سے ہوا. تو یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں، ایک روح ہے ایک جسم ہے. روح کو بھی طاقت پہنچانے کی ضرورت ہے، جسم کو بھی طاقت پہنچانے کی ضرورت ہے. جسم کو اگر ہم نے اچھے سے اچھی غذا دی، دل اگر بیمار ہو گیا تو ناکامی کی زندگی ہے. اگر جسم کو بھی غذا پہنچانا، روح کو بھی غذا پہنچانا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، لو صحت ابدامکم، اگر تمہارے بدن ہیلتھی ہو گئے، یو ٹک اے ویری نیوٹریشیس فوڈ، یو ٹک آل دا پروٹینز، یو وینٹ ٹو جم، یو میڈ اے ویری گڈ باڈی، ویری مسکولر، ویری مسکولائن، ویری اٹریکٹو، صحت مند جسم، لو صحت ابدامکم ومرضت قلوبکم، لیکن اگر دل تمہارے بیمار ہو گئے، لکنتم اهون علی اللہ من الجعلان، تو تم اللہ کی نظر میں گندگی کے کیڑوں سے بھی زیادہ حقیر ہو جاؤ. حضرت علی کا فرمان ہے کہ جسم مضبوط ہو گیا، دل بیمار ہو گیا. دل کی بیماری سے مراد یہاں کورونری ہارٹ ڈیسیز نہیں ہے، دل کے بیماری سے مراد والو کا پرابلم نہیں ہے، یہاں دل کی بیماری سے مراد دل کا اللہ کو نہ چاہنا، دل کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں سے خالی ہو جانا، سارے دل کی رگوں میں دنیا کی محبتوں کا بھر جانا. ساری رگوں میں کہیں کار کی محبت بیٹھی ہے، کہیں بنگلے کی، کہیں گاڑی کی، کہیں ریال کی، کہیں پیسے کی، مٹیریلس مٹیریلس مٹیریل، اٹھتے بیٹھتے جاگتے سوتے اٹھ، سب کچھ، پورے دل کی رگیں بلاک ہو گئیں دنیا کی محبت سے. تو یہ وہ بیماری جس کے بارے میں حضرت علی فرما رہے ہیں، اگر یہ دل بیمار ہو گیا تو پھر اللہ کی نظر میں اتنے حقیر ہو جاؤ گے. کہ ہر بیماری کا کوئی ڈائگنوسس ہوتا ہے نا، جسے پتہ لگتا ہے کہ بیماری ہے کہ نہیں ہے، ان کا احسان ہے، انہوں نے ڈائگنوسس بھی بتا دیا. اطلب قلبك عند ثلاثه مواطن، تیرا دل بیمار ہے کہ ٹھیک ہے، تین جگہ دیکھو. انہوں نے کہا تین جگہ دیکھو، پہلی چیز عند سماع القرآن، دیکھو کہ تمہارا دل قرآن میں لگتا ہے کہ نہیں لگتا، قرآن پڑھنے میں، قرآن سننے میں، قرآن سیکھنے میں، قرآن سمجھنے میں تمہارا دل لگتا ہے کہ نہیں لگتا. وفی اوقات القلوہ، پہلا کیا کہ اگر تمہارا دل قرآن میں لگتا ہے کہ نہیں لگتا، وفی مجالس الذکر، دوسری بات یہ کہ تمہیں اللہ کے ذکر کی مجلسوں میں تمہارا دل لگتا ہے کہ نہیں لگتا.
کہ اکتاہٹ ہو جاتی ہے، اور تیسری چیز وفی اوقات الخلوہ، دیکھو کہ تنہائی میں تمہارا دل اللہ کے لیے تڑپتا ہے کہ نہیں تڑپتا، جب تم تنہا ہو کبھی اللہ سے گفتگو کرتے ہو کہ نہیں کرتے، دل سے کبھی اللہ سے بات کرتے کہ نہیں کرتے. فَإِن لَمْ تَجِدْهُ فِي هَذِهِ الْمَوَاطِنِ، اگر تیرا دل قرآن میں نہ لگے اور اللہ کے ذکر کی مجلسوں میں نہ لگے اور تنہائی میں اللہ کی یاد میں نہ لگے، فَاسْأَلِ اللَّهِ أَن يَمُنَّ عَلَيْكَ بِقَلْبٍ فَإِنَّهُ لَا قَلْبَ لَا، تو مانگ اللہ سے کہ اللہ تجھے دل عطا کرے، تیرا دل مر چکا ہے. اس دل کا علاج کرانا ضروری ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ آئے، انہوں نے کہا حضرت دعا کیجئے، آپ درس دیتے ہیں، آپ کے درس کا ہمارے دل پہ اثر نہیں ہوتا، ایسے لگتا ہے جیسے ہمارے دل سو گئے، ایسے لگتا ہے جیسے ہمارے دل سو گئے. حسن بصری نے فرمایا یوں نہ کہو ہمارے دل سو گئے، یوں کہو ہمارے دل مو گئے، مر گئے. کہا حضرت دل بھی مر جاتے ہیں؟ کہا ہاں دل بھی مر جاتے ہیں. تو کہ یہ دل کو بنانے کی محنت ہے کہ دل جسم بھی بنے روح بھی بنے، جیسے جسم پہ محنت ہے ایسے روح پہ محنت ہے. اگر ہوگا یہ، اگر ہم نے جسم کی غذا نہیں دی تو جسم کمزور ہو جائے گا، اگر روح کی غذا نہیں دی تو روح کمزور ہو جائے گا. اگر ہم جسم کو تو پورا نیوٹریشن دیتے رہے، جسم کو تو برابر کی غذا دیتے رہے، روح کو اگر غذا نہ دی تو جسم حاوی ہو جائے گا روح پر، اور جسم پھر روح کو روح کے نہ چاہتے ہوئے بھی جسم اس کو خواہشات کی طرف لے کے جائے گا، اللہ کی نافرمانیوں کی طرف لے کے جائے گا، برائیوں کی طرف لے کے جائے گا. جیسے خوی گھوڑا ہے، گھوڑا بہت مضبوط ہے اور اس گھوڑے پہ سواری کرنے والا بڑا کمزور ہے، دبلا پتلا ہے، گھوڑے کو تو خوب کھلایا، سوار کو اگر نہیں کھلایا تو پھر کیا ہوگا، وہ گھوڑا جہاں مرضی لے جائے گا اور سوار کو لے جا کر پٹک دے گا. تو جسم کی مثال گھوڑے کیسی ہے، روح کی مثال اس پہ سوار کیسی ہے. بھائی جب گھوڑا مضبوط ہے تو سوار کو بھی مضبوط کرو، ورنہ گھوڑا جہاں چاہے گا کھینچ کے لے جائے گا. اگر سوار مضبوط رہا تو اس گھوڑے کو کنٹرول میں رکھے گا، وہ جہاں چاہے گا منزل کی طرف لے کے جائے گا، ورنہ یہ گھوڑا جہاں دوڑتا جائے گا یہ مجبوراً اس کے پیچھے دوڑتے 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 پھر ایک وقت آتا ہے جب تک احساس ہوتا ہے بڑا راستہ ختم ہو چکا ہوتا ہے. وہ جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں، وہ جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے، جن منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. منزلوں پہ جا کے پتا چلا، جب زندگی ختم کے قریب تھی تب پتا چلا یار ہم کہاں کی دوڑ لگا رہے تھے، ہم کہاں بھاگ رہے تھے، کہاں گھوم رہے تھے، کس کے پیچھے ہم چل رہے تھے.